السلام علیکم یہ ہم سے سرما چنچو وانا ہرشلا میں تھے خدمت نو پات پوز اس پا دریم پات چھی ہرنا چن زمانہ اسی سے اولا مہدی مرغوبی کیا پوجو کری کیا پوچھر نہ لا تن می دورانی نو جو یہ کو جذباتی و محفل نو چھ کوچ خوشیلے چھ پھار وین پجو وانا دے پھار جو خچ گئی تھے خدمت نو عرض بنیت یہاں جماعت سے چھ کو جذباتی لچ گیا پس I'm going to go to the hospital.